बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान المبارک का महीना अपनी बरकतों के साथ गुज़र रहा है और इसके अंदर भी अल्लाह के रास्ते में जहाद, बल्कि जहाद कबीर जो कुरान के ज़रिए जहाद किया जाता है, ये बहुत बड़ा जहाद जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह शिर्क और कुफर हर मुहाज़ के ऊपर मुकाबला किया जा रहा है, तागुतों की निशानदेही की जा रही है उंगली रख के और नाम लेके। तो इसी वजह से ये मसलक परस्तों और फ़िरका परस्तों के ऐवानों में गोया ज़लज़ला आया हुआ है और सख्त उनको तकलीफ़ हो रही है कि हमारे अकाबरीन को, हमारे बड़ों को आप नहीं छोड़ते हैं। बताओ अल्लाह के बंदो, जब उनके अक़ीदे ये हों तो फिर आज जो पूरी दुनिया में मुसलमानों की दुर्गत बनी हुई है वो इसी वजह से बनी हुई है। ये देखिए आपके सामने ये अली इंजीनियर का आज मैं एक गलीज़ अक़ीदा आपके सामने रखूँगा। इससे पहले मैं इसके 3-4 शिर्क आपके सामने रख चुका हूँ। ख़ासकर कब्र नबवी के हवाले से इसका यही अक़ीदा है कि इसी कब्र के अंदर बरज़ख है, यहाँ ही सब कुछ है। और फिर इसका एक वो वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें इसने कहा कि जन्नत में अल्लाह ताला सब ईमानदारों को गोया छोटा छोटा अल्लाह बना देगा, सारे अल्लाह होंगे लेकिन छोटे और बड़े का फ़र्क है। और दलील ये देता है कि देखो जन्नत के अंदर चूँकि मौत नहीं और अल्लाह को भी मौत नहीं, और जन्नत में जो मांगोगे वो मिल जाएगा। तो अल्लाह भी कुन फयाकुन का मालिक है, जो कहता है वो हो जाता है। तो वो बड़ा अल्लाह हुआ और ये जन्नत के अंदर छोटे छोटे अल्लाह हुए। तो कैसा इसका फ़हम नाक़िस है, इल्म इसका गैर नाफे है, इसको होश नहीं है कि अल्लाह की इसके अलावा भी तो सिफ़ात हैं, वो कहाँ से जाएंगी बताओ। अल्लाह की तो कोई बीवी नहीं है, जन्नत में मोमिनों की बीवियाँ भी होंगी और अल्लाह ताला जो है वो हमेशा से है, हमेशा रहेगा। तो ये ईमानदार क्या हमेशा से हैं या हमेशा रहेंगे? तो ये अल्लाह कैसे बन गए? छोटे और बड़े का फ़र्क करके आपने अल्लाह के साथ छेड़ करने की कोशिश की है। तो ये बहुत बड़ी जहालत है इसकी। तो बहरहाल ये जो अक़ीदा अभी इसका सामने आ रहा है, इसको सुनने के बाद तो आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। और ख़ासकर ऐसे लोग जो कभी कभी कहते हैं कि अली इंजीनियर भी बड़ी काम कर रहा है और ये है वो है, ये वीडियो सुनने के बाद अगर फिर भी वो इसके मुरीद रहते हैं, इसके मुक़ल्लिद रहते हैं, तो फिर इनका भी वही हाल है जो इसका है। पहले ये वीडियो सुनिए, इसका अक़ीदा सुनिए और फिर उसके बाद मैं इसके ऊपर इंशाअल्लाह तबसरा करूँगा। ये थोड़ा सा पीछे चला गया है। चरपाई दे थले होंदा सी, सर्दी च उठ के बाहर ना जाना पे आप ओदे पेशाब करते सन ते आप दी कोई एक खादमा सी, ओनू नहीं सी पता, ओ नवी नवी आई सी, ओने ओ पानी पी लिया। ਇਹਦਾ मतलब बदबू भी कोई नहीं सी। पेशाब ते आना जा होए ते ओदी बदबू नहीं जाती, वरना तो कदे ना पींदी। क्योंकि हुजूर ने ओनू पूछा कि तू क्यों पी लिया है, ओने कहा असला मुझे नहीं सी पता, ਇਹਦਾ मतलब बदबू होंदी तो आपने साहब फरमाया कि तू अपने और जहन्नम के दरमियान एक आड़ कायम कर ली। लेकिन नबी ने सामने कदे तरगीब नहीं दिलाई, यानी एक आसादी तौर पे उन्होंने मिलनी सी, मिल गई। और ते सुल्क बराल बैकी दे अंदर भी करवाया था, ओदी सनद विच कलाम है, लेकिन कुछ मुहद्दिसीन उन्हें सही भी समझते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न जुबैर ने हुजूर ने जो कपी करवाई ना, छामा करवाया, हेड पछड़े लगवाना जिन्हों कहते हैं, ते ओ खून जरा निकला ते आप फरमाया इनू जरा महफूज जगह जाके ना कर दे। उन्हें साइड ते जाके पी लिया। उन्होंने कहा रसूलल्लाह बड़ी महफूज कीती है मैं। फरमाया कितने कीते? पी लिया। आपने उन्होंने बिशारत फरमाई, लेकिन कदे आपने खुद ये काम नहीं करवाया, ठीक है, लेकिन कदे आसादी तौर पे हो गया, चलो एक ऑनर दी गल है। ते नबी इस्लाम देखा है आपने, ये साबित कर रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेशाब और पाखाना ये जो है एक साहबिया और फिर एक साहबी को कहते हैं अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर के हवाले से कि उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम ने पचमे लगवाए और जो खून निकला उसमें से वो दबाने के लिए कहा तो जाकर उन्होंने पी लिया। अंदाज़ा लगाइए, ये तबलीगी निसाब के अंदर भी लिखा हुआ है। और ये अक़ीदा ख़ादम हुसैन रिज़वी ने भी अपनी आखिरी तकरीरों में कहा है। उसने कहा कि बिल्कुल मैं ये ऐलान कर रहा हूँ कि मैंने अपने काबरीन की किताबों से ये चीज़ें पढ़ी हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का पखाना उससे सहाबा फैज़ हासिल किया करते थे और खा लिया करते। अस्तग़फिरुल्लाह, ये अल्फाज बोले भी नहीं जाते। अल्लाह के बंदो,
بتاؤ یہ چیزیں جب غیر قومیں سنیں یا پڑھیں یا سنیں تو کون وہ ہے وہ جو اس اسلام کی طرف آئے گا؟ کہ اسلام جو سب سے زیادہ طہارت کا اور صفائی کا حکم دیتا ہے، اس کے اندر اس چیز کی گنجائش، اور جو دین یہ فلسفہ پیش کرے کہ پیشاب اور پخانہ بھی کھایا جا سکتا ہے، تو اس کے قریب کون آئے گا؟ تو اصل میں ان کا اپنا چونکہ جو عقیدہ ہے وہ غلیظ عقیدہ ہے، ان کے دماغوں کے اندر شرک ہے، اور شرک انسان کی مت مار دیتا ہے۔ تو اس سے پہلے بھی ایک دفعہ دیوبندیوں کی یہ بات سامنے آئی تھی، وہاں میں کراچی میں تھا جب، کہ ان کے بڑے کسی نے لکھا کہ سورہ فاتحہ کو اگر پیشاب سے لکھا جائے، استغفر اللہ، بیان بھی نہیں کیا جا سکتا ان ظالموں نے اللہ کے دین کے ساتھ کیا کھیل کھیلا ہے، کتنا مذاق اڑایا ہے اور کتنا بدنام کیا ہے انہوں نے اسلام کو۔ تو یہ ہے آپ کے جناب علی انجینئر صاحب جو کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کا جو پیشاب تھا وہ کسی اس لونڈی صحابیہ نے پی لیا، اس میں سے وہ اس کو خوشبو آ رہی تھی، اندازہ لگائیے، اور کس طریقے سے اس نے بیان کیا ہے، اور پھر حوالے دے رہا ہے، کبھی ماجہ صاحب کے اور کبھی ابو داؤد کا بھی حوالہ لا رہا ہے، پتہ نہیں اور کس کے حوالے لا رہا ہے۔ بھائی یہ کسی صحیح روایت کے اندر یہ نہیں ہے، کس جو حدیث ہیں، بخاری ہے، مسلم ہے، ان کے اندر تو ایسی چیزوں کا شائبہ بھی نہیں ہے۔ باقی جو دوسری جو لایا ہے وہ خود اس کا ذمہ دار ہے، اور اس کا بھی اگر عقیدہ ہے یہ جس طریقے سے یہ بیان کیا جا رہا ہے، یہ حوالے دے رہا ہے، تو وہ بھی پھر اسی کا بڑا بھائی ہی ہوگا۔ تو یہ بہت ہی زیادہ غلیظ عقیدے ہیں میرے پیارے بھائیوں، یہ اتنی یعنی گمراہی ہے کہ شاید اس سے پہلے زمین کے اوپر کوئی اتنے گمراہ لوگ گزرے ہوں۔ یعنی پچھلی قوموں نے انبیاء کو پوجا ہے، پکارا ہے، ان کی بندگی کی ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے کافر اور مشرک کہا ہے، لیکن کسی قوم نے شاید کسی نبی کی فضلے یا پیشاب کی بندگی نہیں کی ہوگی۔ تو یہ علی انجینئر ہو گیا، خادم حسین رضوی ہو گیا، طارق جمیل ہو گیا، طاہر القادری ہو گیا، ان کے ایسے غلیظ دماغ ہیں کہ یہ گویا یہ گندگی کی یعنی یہ پیشاب کی پوجا کرنے والا انداز ہے۔ اسی طرح کچھ دوسرے ہیں جو نالین کو اپنے سروں کے اوپر رکھتے ہیں، یعنی نبی علیہ السلام کے جوتے کے پجاری ہیں، 12 ربیع الاول کو جلوس نکالتے ہیں، اور وہ جوتا ان کی سروں کے اوپر ہوتا ہے، اس کا وہ بیج بنایا ہوا انہوں نے، اور مسجدوں کی کھڑکیاں تک اسی جوتے کے سائز کی، اس کے ڈیزائن کی رکھتے ہیں۔ تو یہ ان کے اندر اصل میں شرک ہے، اور یہ بندگی کرتے ہیں نبی علیہ السلام کی، اور یہ انتہا کے اوپر ہے بندگی۔ سنت یہ ہوتی ہے نبی علیہ السلام کا جو طریقہ ہو اس کو اپنایا جائے۔ جس طرح کچھ بھائی بتاتے ہیں، وہاں کراچی میں ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے نالین کی یہ جو شکل بتاتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے جوتے اس طرح کے تھے، تو انہوں نے جا کے موچی سے وہ جوتے بنوائے اور پہن کے بازاروں میں چلنا شروع کر دیا، تو یہ دیوبندیوں نے چیخنا شروع کر دیا اور کہا کہ یہ گستاخ ہے۔ اندازہ لگائی، بس سنت تو یہ ہے کہ جو چیز نبی علیہ السلام سے ثابت ہے وہ کی جائے، اس پر عمل کیا جائے۔ تو یہ ایسے اصل میں نبی کی بندگی کرنے والے لوگ ہیں۔ یہ بالکل اسی طریقے سے جس طرح ابو لہب نے نبی علیہ السلام کی پیدائش کے اوپر صوبیہ رضی اللہ تعالیٰ کو آزاد کیا، اور جب نبی علیہ السلام کی دعوت سامنے آئی تو اس کا اختلاف کیا، اس کا دشمن بن گیا۔ تو یہ حال ہے ان سب کا، نبی کی بندگی کرتے ہیں، پوجا کرتے ہیں، لیکن نبی علیہ السلام کی جب اصلی باتیں ان کے سامنے آتی ہیں تو پھر یہ دشمن بن جاتے ہیں۔ تو یہ ہر قوم نے اپنے انبیاء کے اوپر الزام لگائے ہیں، نیک لوگوں کے اوپر الزام لگائے ہیں۔ جب ان کے اندر خود شرک کی خرابی آتی ہے یا فحاشی آتی ہے تو یہ کہتے ہیں ہمارے انبیاء بھی ایسے تھے، وہ بھی ایک دوسرے کو سجدے کیا کرتے تھے، اور وہ بھی اس طرح کی ایسی باتیں کیا کرتے تھے، حالانکہ بالکل کوئی نیک آدمی ایسا نہیں کر سکتا ہے۔ عبداللہ بن زبیر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ خون پئیں، یا وہ جو ایک لونڈی ہے صحابیہ ہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے کہ وہ پیشاب کو پیے۔ یہ بالکل الزامات ہیں، اور ان لوگوں نے اس دین کو بدنام کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سے اپنی پناہ میں رکھے، اور ان کو سمجھ دیں، دین کی دعا بھی ہے، لیکن یہ ایمان کی طرف آتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ یقین کی یہ دنیا دار لوگ ہیں، ان کی مثال جو اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کے اندر دی ہے وہ بالکل مناسب ہے کہ ان کو اللہ نے اپنی آیات کا علم دیا، لیکن یہ دنیا کی طرف جھک پڑے۔ ان کی مثال کتے کی سی ہے۔ پھر سورہ الجمعہ کے اندر کہا کہ یہ وہ گدھے ہیں جن کے اوپر کتابیں لدی ہوئی ہیں، تو چونکہ دین کا تقاضا انہوں نے پورا نہیں کیا ہے، تو بالکل یہ ساری باتیں ان کے اوپر فٹ آتی ہیں۔ اور خاص کر سورہ یوسف کی وہ والی آیت وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُم بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، کہ اکثریت اس طرح ایمان لاتی ہے کہ ساتھ ساتھ شرک بھی کرتی ہے۔ تو ان کے عقیدے کے اندر خرابی اللہ کے بندوں، چاہے علی انجینئر ہو،
فضل الرحمان ہو، طاہر القادری ہو، قاری خلیل الرحمان ہو، محمد حنیف ہو، منور سلطان ہو، یہ سارے کے سارے اسی طرح شرک کے دائی ہیں اور ایمان کے یہ دشمن گزرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے اپنی پناہ میں رکھے۔